اے مٹھائی والے بیٹھے ہیں سارے میلہ والے سارے علاقے دا مشہور نیٹ تو چاہیے بچوں کے کھلونے بچوں کے نہیں بڑی مائیاں دن کانٹ ہیں اچھا کانٹ وہ بچوں کے کھلونے شیشے سر کرنا ویسے ویسا پی بھائی ویڈیو بڑے تو ویک لو یار سلام کٹ یار پرانا رضا کون دربار بابا حاجی شیخ دبان آئی فون ہے آئی فون موبائل آئی فون ہے نا اور چیک تک رہا یار یار تالا ہے تو یار تھے کون یار تو گھاوڑ ہے آر تو کون ہے مشہور پہ ویر میرا گوئی چڑیا گرم گرم جی اور شرط ہے کہ جو بھی ہے جو بھی ہے جو بھی ہے